पीटीआई पर पाबंदी किन बुनियादों पर लगाने का फैसला हुआ है? आर्टिकल 6 यानी गद्दारी का मुकदमा किस पर चलाने का प्लान बनाया गया? साइफर वाली खुफिया ऑडियो चलाने का मकसद क्या था? जजेस पर तनकीद के लिए क्या तैयारी की गई? 2 साल पाबंदी क्यों ना लगाई जा सके? आप सब पर सलामती हो। असद आवान का लिखा हुआ है, शब गुजारी के लिए ऐश के सामान खुले, मेरी आमद पे सरे शाम शबिस्तान खुले, कब खुले मेरे लिए बाजू मेरे यारों के, मेरी हक गोई पे हर अहद में जिंदान खुले, दावते शब पे इकट्ठे थे अमीराने दयार, किस पे किस के रहे शहर में एहसान खुले। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज वफाकी वज़ीर इत्तलात आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, चेहरे पे थकावट के आसार नुमाया है, लफ्ज जो है वो जबान का साथ नहीं दे रही या जबान लफ्जों का साथ नहीं दे रही, हिचकिचाते हुए हकलाहट के अंदर बोलते हैं और बोलते हुए जब वो माजी की तमाम तर तफसीलात बयान कर लेते हैं तो उसके बाद वो ये ऐलान करते हैं कि वो इस वक्त की सबसे बड़ी जमात के ऊपर वफाकी हुकूमत के तनाजुर में पाबंदी लगाने का फैसला कर चुके हैं और इसी पाबंदी की तैयारी जो है वो मुशावरत के जरिए की गई है और इसी को बतौर रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मुकदमे के तौर पे दायर किया जाएगा। जिस जमात के ऊपर वो पाबंदी लगाने की बात कर रहे हैं उसी जमात के साथ कहीं ना कहीं पे 2 साल तक वो रवाबित में भी रहे, उसी जमात को पार्लियामेंट के अंदर भी बिठाया, उसी जमात के लिए मंजरनामा वाह करने की भी कोशिश की है, लेकिन उसी के साथ बैठ के डायलॉग करने तक की भी बातें की। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने क्या कहा है आज? उन्होंने बयान में कहा है कि मुल्क ने अगर तरक्की करनी है तो पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ एक साथ नहीं चल सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने का फैसला जो है वो वफाकी काबीना के आइंदा होने वाले इजलास पे आ सकता है और अता तारड़ ने यह कहा है कि हुकूमत ने यह फैसला किया है कि साबिक सदर आरिफ अलवी, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 यानी गद्दारी का केस चलाया जाए और इन तीनों अशखास के खिलाफ वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद यह रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाएगा। उन्होंने कहा कि यह तासुर है कि इन पर कोई हाथ नहीं डाल सकता, हमारे तहम्मुल और बुर्दबारी को हमारी कमजोरी समझा गया, हमें सियासी तरबियत दी गई है कि सियासी मुखालिफिन की इज्जत की जाए। उन्होंने कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फाशिस्ट हुक्मरान थे, माओ और बहनों को गिरफ्तार किया गया। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में कहा था कि मीसाक मईशत करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजर सानी अपील दायर की जाएगी और नजर सानी का जो फैसला है हुकूमत और उसके इत्तेहादियों का, फैसले के अंदर कानूनी सुकम मौजूद है जिसकी वजह से नजर सानी दायर करने का फैसला किया। ये तो थी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उन्होंने माजी का तज़किरा किया, 9 मई के हवाले दिए, साइफर केस की वो खुफिया ऑडियो जो वज़ीर आज़म हाउस की है उसको आज फिर चलाया गया और ये बताया गया कि इन्होंने पाकिस्तान के अंदर मईशत को तबाह करने की कोशिश की, इन्होंने रियासत के खिलाफ इक़दाम उठाए, इन्होंने रियासती तनसीबात के ऊपर हमला किया और मुनज़्ज़म मंसूबा बंदी के तहत किया गया, मान लिया गया। सवाल यह है कि आपकी इत्तेहादी हुकूमत रही और आप अब आर्टिकल 6 का मुकदमा जिस पे चलाने की बात कर रहे हैं वो उस वक्त सदर था और आप उसके साथ रवाबित में थे, यानी एक गद्दार के साथ आप रवाबित में थे और उसी गद्दार के हाथों, बकौल आपके वो गद्दार है, उसी गद्दार के हाथों बेशुमार चीजों के ऊपर आपने दस्तखत करवाए जिसे बतौर सदर उन्होंने मंजूर किया, बतौर समरी मंजूर किया और उनके दौरे हुकूमत में आप जो उनसे मंजूर करवाते रहे, क्या वो सब भी गद्दारी के जुमरे में आएगा? एक गद्दार से जिस बारे में आपने दस्तखत करवाए गद्दारी के जुमरे में आएगा? साइफर के मामले के ऊपर आप बोले कि साइफर के मामले को हवा दी गई, जिस जज ने फैसला देके केस से बरी किया आपने उस जज के ऊपर तनकीद की, यानी आप उस वक्त के सदर पाकिस्तान और मौजूदा अदलिया के खिलाफ हैं। आपने ये कहा कि इन्होंने मुल्क को कौम के सामने झूठ बोला। आप ही की जमात के अफराद थे जिन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में भी क्या हमारी बाहर कोई जायदादें नहीं है, लेकिन फिर उन्हीं की जायदादें निकली और उन्होंने बाकायदा तौर पे उसे इंडोर्स किया कि वो जो पहले वाला बयान था वो गलत था। आपने कहा कि मुल्की इमलाक को नुकसान पहुंचाने रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की गई
اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. گجرانوالہ کے جلسے میں پاکستان مسلم لیگ نون کے موجودہ صدر میاں محمد نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر کے اندر سٹنگ ججز اور اس وقت کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے عہدیدار جو تھے ان کو باقاعدہ نام لے کر تنقید کا نشانہ بنایا. کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. اسی آئین پاکستان کی روشنی میں, جس کو آپ کہتے ہیں کہ اس کی روشنی کے اندر آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگایا جائے گا, اسی آئین پاکستان کو جواز بنا کے آپ کو نشستیں ملی. خبر یہ ہے کہ ملی میں نواز شریف صاحب کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں بھی سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے پہ کوئی واضح حکمت عملی مرتب نہیں کی جا سکی کہ کون سی لائن اختیار کریں, کیونکہ پارٹی کے بعض لوگ جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت سے پنگا نہ لیا جائے. ماضی میں بھی لیا گیا, ہمارے حق میں نہیں رہا, اس لیے نواز شریف صاحب نے پارٹی کے سینئر رہنماؤں کا اجلاس ملتوی کر دیا. لیکن یہ حقیقت جو ہے وہ منظر عام پہ آ چکی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر سارا کچھ معمول کے مطابق نہیں ہے. اس ساری صورتحال میں اگر حکومتی اتحادیوں میں کوئی خوش اور مطمئن ہے تو وہ صدر آصف علی زرداری. تو اسی بنا کے اوپر ان کو کیا سوچی, یعنی یہ وہی جماعت ہے کہ جس کے اوپر آپ پابندی لگانے کا سوچ رہے ہیں. اسی جماعت کے بانی کو بہت پرانی بات ہے, کچھ عرصہ پہلے تک آپ کے وزیر اعظم نے پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کر یہ کہا کہ اگر آپ کو کوئی مسائل ہیں تو بیٹھ کے بات کر لیں, اور آپ اس کے اوپر صرف پابندی نہیں, اس کے اوپر آرٹیکل 6 یعنی غداری کا مقدمہ چلانے والے. آپ یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے ملک کا امن برباد کیا تھا انہی کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ڈائیلاگ کیے اور ملک میں امن کو خراب کیا. تو وہی غدار جو آپ کی نظر میں ہے, اسی کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کی جو پیشکش کی گئی تھی وہ موجودہ وزیر اعظم یعنی آپ کی پارٹی کے سابق صدر اور بڑے عہدیدار کی طرف سے کی گئی. کیوں کی؟ انہی غداروں کے ساتھ بیٹھنے کی آپ نے باتیں کی. یہی پاکستان تحریک انصاف کے جس کے اوپر آپ پابندی لگانے کا سوچ رہے ہیں, اسی کے لوگ جو ہے پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھے, ان کو پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھنے کی اجازت دے دی گئی, ان کو کہا گیا کہ مل کے چلتے ہیں. وہی پارٹی کے جس نے ملک کے اندر امن و امان کی صورتحال کو خراب کیا, تو آپ نے صرف ان کا نام تبدیل ہو لینے پہ ان کو قبول کر لیا. کیا آپ کو نہیں معلوم تھا کہ عمر ایوب بھی اسی لاٹ کا حصہ ہے؟ آپ کو نہیں معلوم تھا کہ اسد کیسر بھی اسی لاٹ کا حصہ ہے, شبلی فراز بھی اسی لاٹ کا حصہ ہے؟ آپ کو شاید نہیں معلوم تھا, یا شاید بعد میں معلوم پڑا کہ جس کی بنا کے اوپر اب آپ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگائی جائے. پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ بیرونی لابنگ کر کے, بیرونی فنڈنگ کر کے ان کو تقویت دی گئی. آپ جن پہ بیرونی فنڈنگ کا الزام لگاتے ہیں نا, یا جن کی بات کرتے ہیں, اس میں وہ پاکستانی بھی موجود ہیں جن پاکستانیوں نے ابھی صرف اپنی سرمایہ کاری اور اپنی مضبوطی کی بنیاد کے اوپر ایوان کانگریس کو اس بات پہ مجبور کیا تھا کہ وہ ایک تحریک کو پیش کرے اور اس کو منظور بھی کرے. آپ سیاسی طور پہ کمزور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس پارٹی کے اوپر پابندی لگا دی جائے. تمام تر چیزیں ہو گئی, تمام تر کیسز میں ریلیف ملنے کے بعد اب آپ کو یہ سوچا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگانی چاہیے. جب پی ڈی ایم کا اتحادی دور تھا اس وقت آپ نے پی ٹی آئی پہ پابندی نہیں لگائی. بے شمار لوگ سوالات پوچھتے تھے. اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب نے باقاعدہ طور پہ پہلے پابندی لگانے کی بات کی اور پھر کہا کہ ایسا کوئی بھی ایجنڈا جو ہے وہ شامل نہیں ہے, ایسی کوئی بھی سوچ نہیں ہے, ہم اپنے مخالفین کو اس طریقے سے نہیں دبانا چاہتے. پابندی کی اس وقت بھی باتیں آپ ہی کے حکمران جو ہیں اور آپ ہی کے عہدیدار نیگلیکٹ کرتے رہے. بعد میں نگراں حکومت آئی, نگراں حکومت میں بھی آپ کا اچھا خاصا اثر و رسوخ تھا, پابندی اس وقت بھی نہ لگائی جا سکی. جب سارے الیکشن ہو گئے, سارا کچھ ہو گیا, پابندی لگانی تھی تو جس الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آپ سراہ رہے تھے, فارن فنڈنگ کا کیس اسی الیکشن کمیشن کے اندر لگا ہوا تھا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بطور پاکستان تحریک انصاف پارٹی کو رجسٹرڈ کیوں رکھا؟ اپنی ویب سائٹ کے اوپر اس کا نام بطور پارٹی کیوں رکھا؟ لیکن اب ہاتھ میں کوئی چارہ نہیں, اتحادی ساتھ نہیں دے پا رہے, اندر گوم گوم کی کیفیت ہے اور لگتا یہ ہے کہ رسی پوری ہاتھ سے نکل چکی ہے. تو اسی کی بنا کے اوپر آپ لوگوں کو اب یہی سوجھا ہے کہ آرٹیکل 6 لگایا جائے, ریفرنس موو کیا جائے. اس کے بنیادی مقاصد کیا ہے؟ ان کو معلوم ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ کیس بھجوایا جائے گا تو اس کو تو طوالت دی جائے گی اور اسی کی بنیاد کے اوپر کچھ لوگوں کو جیل کے اندر رکھا جائے گا, کچھ نئے لوگوں کو گرفتار کر لیا جائے گا. لیکن ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ سپریم کورٹ سے ان کے حق میں کوئی بات نہیں آئے گی,
ان کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں آئے گا، پھر یہ کیا کریں گے؟ اسی کی بنیاد کے اوپر یہ جو ہلکی پھلکی موسیقی ججز کو تنقید بنانے کی صورت میں سنائی دے رہی ہے، یہ باقاعدہ شور کی صورت میں سنائی دینے لگے، اور پھر یہ کہیں گے ہمارا آئینی سیاسی قتل ہوا ہے، عدالت نے کیا، اور عدالت کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلانے کی کوشش کریں گے، لیکن اس میں زخمی یہ خود ہوں گے۔ دیکھیے کہ زخموں سے چور خود کو شیر کہنے والا کس حد تک غراتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے